نو ذی الحج یوم عرفہ کہلاتا ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ پورے سال میں نو ذی الحج کی فضیلت کیا ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، پورے سال میں ایک دن ذی الحج کی نو تاریخ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے۔